पंडित सिंधी जो हो उनको सिंध बन कहकर वहाँ का हिस्सा उनके नाम कर दीजिए सिंध बंद का, और सिंध टू का जिन्हें पीपल्स पार्टी वाले सिंधी नहीं मानते उनका सिंध टू कर दीजिए। सिंध रहेगा, सिंध टूटेगा नहीं, न ही सिंध तोड़ने की किसी की आरजू की, न सिंध तोड़ने की किसी की आरजू है। पीपल्स पार्टी सिंध रहने वाले तमाम सिंधी को बराबर का समझती है, तो हुकूमत सिंध आज ही कोटा सिस्टम के खात्मे का ऐलान करे। इंच भी ना तकसीम होगा ना किसी को तकसीम करने देंगे। जहां तक मुतालबे की बात है तो मैं ये समझता हूँ कि ये इस वक्त कराची में जो टारगेटेड एक्शन चल रहा है और दहशत गर्दों, भत्ताखोरों, गोरीबंद लाशें फेंकने वालों के खिलाफ जो टारगेटेड एक्शन चल रहा है उससे ध्यान हटाने के लिए ये बातें की जा रही हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। ये बयानात आप देख रहे थे, ये जो तकरीर हमने आपको सुनाई अल्ताफ हुसैन साहब की, ये कल की तकरीर है और शोर बहुत ज्यादा मच गया था उनकी परसों की तकरीर के बाद, जिसमें उससे एक दिन पहले की तकरीर के बाद जिसमें उन्होंने ये कहा था कि उर्दू बोलने वाले सिंधी पसंद नहीं तो अलग सूबा बना दिया जाए, बात अलग सूबे से अलहदा मुल्क तक जा सकती है। उसके बाद बहुत ज्यादा शोर मचा, इसको इस बयान को तनकीद का निशाना बनाया जमात इस्लामी ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के जो ट्वीट है वो आप सबने सुने, बड़ा तवज्जा का मरकज रहे वो। उसके बाद कल एक स्पीच की अल्ताफ हुसैन साहब ने, जो ये आपने सुनी, उसमें सिंध वन और सिंध टू की बात कर दी कि जो पीपल्स पार्टी वाले सिंधी हैं वो सिंध वन में रह लें, जिनको हुकूक नहीं दे रहे जो दूसरे सिंधी हैं पीपल्स पार्टी से हटकर उन्हें सिंध टू बना दिया जाए, जिस पर भी बिलावल ने जवाब दिया कि ना पार्ट वन ना पार्ट टू ना सिंध वन ना सिंध टू। और उसमें आज इमरान खान साहब सिंध में मौजूद थे, और अगर अल्ताफ हुसैन साहब की डेफिनेशन मानी जाए सिंध वन और सिंध टू की तो वो सिंध वन में मौजूद थे, जिसमें उन्होंने तकरीर की और इस बयान को भी क्रिटिसाइज किया कि ये सिंध वन और सिंध टू की बात करने वाले गलत बात कर रहे हैं। साथ साथ आज स्ट्राइक होनी थी, फॉर्चुनेटली वो स्ट्राइक नहीं हुई। कल अल्ताफ हुसैन साहब के बयान के बाद वसीम अख्तर साहब और बहुत सारे जो मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के लोग हैं वो हैदराबाद गए आज़ुद्दीन पलीजो साहब के पास और उन्हें मनाया कि आज आप स्ट्राइक ना करें। उन्होंने अपनी स्ट्राइक की कॉल वापस ली जो कि अल्ताफ हुसैन साहब के 3 दिन पुराने बयान पर कहा गया था, और उन्होंने कहा था कि 48 घंटे के अंदर अपना बयान वापस लिया जाए। मामला असल क्या है, कुछ बुनियादी चीज़ें हैं जिनके हल किए बगैर बात आगे नहीं बढ़ सकती। सिर्फ एक तरफ से ये नारा आना कि उर्दू बोलने वालों के हकूक अगर आपने नहीं देने तो अलग सूबा बना दिया जाए, और दूसरी तरफ से ये जवाब आना कि मर जाएंगे और सिंध तकसीम नहीं होने देंगे, इन बयानात को फिर दोबारा होना है और फिर इसी तरीके से मामला गर्म होना है। कुछ बुनियादी चीज़ें ऐसी नहीं हैं कि जिनको हल कर लिया जाए तो बेहतर होगा इस सूबे के लिए भी, सिंध के लिए भी और पाकिस्तान के लिए भी। इन तमाम चीज़ों पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ वसीम अख्तर साहब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से, शाजी अमली साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, डॉक्टर आरिफ अलवी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौजूद होंगे एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद नाज़रीन, हमें मेरे साथ बड़ा जबरदस्त पैनल मौजूद है कराची से, हमारे साथ शाजी अमरी साहब और वसीम अख्तर साहब मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया। और हमें डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। वसीम अख्तर साहब मैं आपसे शुरू कर लेता हूँ सर, ये जो कल की तकरीर थी अल्ताफ हुसैन साहब की और उसके बाद आपका पलीजो साहब के पास जाना और उनसे कहना कि आप अपनी स्ट्राइक की कॉल वापस ले लें और उनका वापस ले लेना, ये रात को बड़ा देर तक ये मामला चलता रहा, ये कल की तकरीर और उसके बाद आपने जो किया ये एसेंशियली एक कवर अप था, जो कि अल्ताफ हुसैन साहब अक्सर तकरीर फरमा देते हैं और उसके बाद आप सब लोग डिफेंड कर रहे होते हैं, फिर अल्ताफ हुसैन साहब ने खुद भी अपने बयान को थोड़ा सा बदला, सिंध वन और सिंध टू की बात की, कल जो कुछ हुआ वो एक कवर अप था 3 दिन पहले की डेवलपमेंट का? नहीं शाहजेब, ऐसा नहीं है। कल की जो एक डेवलपमेंट हुई है सिंध के हवाले से, उस पर हमने बहुत सोचा था, क्योंकि हमारे पास जो खबरें आ रही थी, जो मैसेज मिल रहे थे हमें, वो स्ट्राइक के हवाले से मिल रहे थे, और हमने सबने मिलके साथियों ने सोचा कि खुदा ना खास्ता अगर उस स्ट्राइक में कोई ऐसा एलिमेंट जो कि तखरीबकारी चाहता हो, इस सूबे सिंध में दोनों कौमियतों को लड़वाना चाहता हो, तो वो कामयाब हो सकता है। अगर उनकी किसी भी रैली में कोई हरकत कर देता, कोई उर्दू बोलने वाला या कोई सिंधी बोलने वाला भाई किसी को नुकसान पहुंचा देता, तो पूरे सिंध में सिचुएशन खराब हो सकती थी। तो सिंध सूबा हमारा सूबा है और हम नहीं चाहते इश्यूज के अलावा, देखें अगर आप मेरी अपनी बात का, अपने सवाल को कहीं और ले जाओगे उसका भी जवाब दूंगा मैं,
مگر جو آپ نے سوال کیا ہے سوال نہیں کیوں جاتا وسیم اختر صاحب مگر آج سے پہلے آپ کے بیانات پر رد عمل دیتے رہے ہیں پلیجو صاحب اور اپنی سٹرائک بھی کرتے رہے ہیں اپنے جلسے بھی نکالتے رہے ہیں یہ بڑا انپریسیڈنٹڈ سا ہوا کہ الطاف حسین صاحب نے تقریر بھی کی اس میں شکایت بھی کی کہ جماعت اسلامی کے چیف کچھ کہہ دے کوئی اور کچھ کہہ دے اس کے بعد آپ گئے اور ان سے سٹرائک کی کال واپس یہ پہلے بھی ہوتی رہی ہیں باتیں یہ انپریسیڈنٹڈ ہوا ہے کہ آپ نے جا کے ان سے سٹرائک کی کال واپس کرائی نہیں شاہزیب ایسا نہیں ہے دیکھیں ایاز پلیجو صاحب سندھ کے رہنے والے ہیں اور خدا نہ خواستہ ہماری دشمنی نہیں ہے ان سے اختلافات ضرور ہوں گے ان کو بھی ہوں گے ہم سے اختلافات مگر ہم پھر میں ریپیٹ کروں گا ہم نہیں چاہتے تھے ہمارے پاس ایسی خبریں تھیں کہ کچھ ایلیمنٹس کوشش کریں گے اس کو خراب کرنے کے لیے پورے سندھ میں آگ لگانے کے لیے ہم وہ نہیں ہونے دینا چاہتے تھے تو اس میں کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا ہے ہم سب بھائی ہیں اس صوبے میں رہ رہے ہیں تو ہم نے اپنا فرض سمجھا اور ہم گئے وہاں ان کی انویٹیشن پہ اور بڑا اچھا ہوا ان سے اچھی بات چیت ہوئی سندھ کے حوالے سے بات چیت ہوئی کوئی تلخیاں نہیں تھیں نہیں ہوا تو ہم نے اتفاق کیا کہ ہم سندھ میں مل کے کام کریں گے جدوجہد کریں گے فار دا بیٹرمنٹ آف سندھ سر آپ دونوں مل کے کام کر کیسے سکتے ہیں وسیم اختر صاحب آپ دونوں تو بڑی ایکسٹریم رائے رکھتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف پلیجو صاحب کے بارے میں آپ کی رائے بہت بری ہے آپ کے بارے میں رائے بہت بری ہے دیکھیں مگر وہ اختلافات اس حد تک ہے کہ آپ دونوں ایک دوسرے کو ملک دشمن سمجھتے ہیں آپ ان پہ الزام لگاتے ہیں کہ ملک توڑنے کی بات کرتے ہیں وہ آپ پہ الزام لگاتے ہیں تو یہ اختلاف کوئی بہت کم نوعیت کا نہیں ہے بہت بڑی نوعیت کا اختلاف ہے دیکھیں ماضی میں ایسے شواہد موجود ہیں اگر میں پیپلز پارٹی کی ہی مثال لے لوں پیپلز پارٹی کے کاف سے بہت زیادہ اختلافات تھے بی بی کے ایف آئی آر میں ان کا نام آنے لگا تھا چودھری صاحب کا ٹھیک ہے تو جب وہ مل سکتے ہیں ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا کنٹری اور بہت ساری ایسی مثالیں موجود ہیں شاہزیب کہ اختلافات اپنی جگہ مگر خدا نہ خواستہ دشمنی تو نہیں ہے ہم اگر کوئی چیز خراب ہوتی دیکھ رہے ہیں یا ایسے سمجھتے ہیں کہ ہو سکتی ہے تو ہم مل کے بیٹھ سکتے ہیں گھر میں دو بھائی لڑتے ہیں مگر وہ گھر کو آگ نہیں لگا دیتے اچھا مجھے موقع شازیہ مری صاحبہ آپ نہیں سمجھتی کہ اگر کوئی جینوئن پرابلم ہے اس وقت متحدہ قوم موومنٹ کی طرف سے اور وہ اس کو کہتے ہیں کہ جی اردو بولنے والوں کا مسئلہ ہے تو اس کو ایڈریس کیے بغیر اور یہ بیانات دے دینا شرجیل میمن صاحب نے کہا کہ جی کراچی آپریشن کا رد عمل یہ لگتا ہے جو بنیادی ان کا اعتراض ہے کہ اردو بولنے والوں کو ان کے حقوق نہیں مل رہے اور نہیں دینے ہیں تو پھر ہمیں الگ کر دیں اس اعتراض کو ایڈریس کیے بغیر معاملہ حل ہو پائے گا دیکھیں شاہزیب جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے حقوق ملنے کا یہ تو ہر پاکستانی کا حق ہے کہ اس کو اس کے تمام حقوق ملے اور آئین میں درج وہ تمام فنڈامنٹل رائٹس جن کا ذکر ہے ان کے حقدار ہے پاکستان کی عوام تو اس میں تو کسی ایک کلاس کو الگ نہیں کرنا ہے تمام لوگوں کے جو جائز حقوق ہیں وہ ان کو ملنے چاہیے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھیوں کا اس جلسے میں جس طریقے سے بات کرنا تھا جو تقاریر تھیں وہ کس طرف جا رہی تھیں اس وقت ملک کے اندر پہلی مرتبہ یہ ہونے جا رہا ہے کہ ایک ایسا عامر جس نے ملک کے آئین کو وائلیٹ کیا جو کہ پہلے بھی ہو چکا ہے لیکن کیونکہ اس طرح کے احتساب نہیں ہوئے پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہونے جا رہا ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ ایک سمبولک ہمیں کوئی نتیجہ نظر آئے گا تاکہ آنے والے ہمارے دن یا ہمارے جو برس ہیں ہماری جنریشنز کے لیے وہ محفوظ ہو سکے اور جمہوریت کو استحکام ملے تو یہ ایک ضروری ایک ایکٹ ہے جو پاکستان میں ہو رہا ہے ایک فرد کے حوالے سے اب اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ متحدہ قومی موومنٹ کی لیڈرشپ کی جانب سے تقریر کا بیشتر حصہ جو تھا وہ اس ایشو کے اوپر بھی تھا اس کے حوالے سے بھی تھا جس کا کہ اگر تو ایل بی پولز کے اوپر تھی لوکل گورنمنٹ کے اوپر اعتراضات تھے تو وہ زیادہ ہونا چاہیے تھا احساس محرومی کی بات تھی رائٹس کی بات تھی تو وہ نظر آنا چاہیے لیکن وہ کیوں ایشو کے اوپر اس طریقے سے بات کی جو ڈیفنس زیادہ لگا ہمیں اور ڈسکشن کم لگی اور جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے ایکسٹریم کی آپ نے بات کی دیکھیں ہم نے تو ہمیشہ سے کہا ہے کہ جو
قوم پرست ہے جو نام نہاد قوم پرست ہے وہ سندھ کی الگ کرنے کی بات کرتا ہے وہ غلط ہے ہم پاکستان پیپلز پارٹی ایک فیڈرل جماعت ہے وفاق کی سوچ رکھتی ہے ہمارے لیے تمام صوبے قابل احترام ہیں ہمیں پاکستان کے اندر رہ کے کام کرنا ہے لہٰذا ایک ایکسٹریم سوچ یہ ہو کہ جی سندھ کو الگ کرے تو بھی غلط ہے اگر یہ سوچو کہ اردو بولنے والوں کو الگ کرے تو وہ بھی غلط ہے تو یہ ایکسٹریم ہے یہ دو ایکسٹریم ہے دل آزاری یقینی طور پر سندھ میں رہنے والے ہر اس شخص کی ہوئی ہے جس کا تعلق اس صوبے سے ہے زبان وہ کوئی بھی بولتا ہو میرا بیک گراؤنڈ بلوچ بیک گراؤنڈ ہے تو میرے آبا اجداد یہاں آئے تھے ہجرت کر کے آئے تھے لیکن آج میں سندھی ہوں اور اگر میں خود کو سندھی کہلانے میں گریز کرتی ہوں یا شرم محسوس کرتی ہوں کہ میرا قصور ہے کہ میں اب تک کیوں نہیں اس دھرتی کو اپنا سکتی میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں کچھ اپنے رویوں پر غور کرنا چاہیے آپ ہمیں سندھی نہیں مانتے الطاف حسین صاحب تو بار بار کہتے ہیں کہ ہم اردو بولنے والے سندھی ہیں ہمیں سندھی تسلیم کیا جائے اور ہمیں اسی طریقے سے ٹریٹ کیا جائے شازیب میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آج تک آپ سانگھڑ ضلع میں چلے جائیں وہاں پر جتنے بھی بلوچ ٹرائبز مختلف رہتے ہیں ان کے اندر جو احساس محرومی ہے ان کو جو محروم رکھا گیا ہے ان کے بنیادی رائٹس سے جو فسیلٹیز انہیں ملنے چاہیے تھی کبھی بھی ان کی طرف سے آپ نے کوئی آواز سنی ہے لیکن وہ بھی سندھ کے سپوت کی حیثیت میں وہ تمام چیزیں جھیل بھی رہے ہیں اور بہترین کی امید لگا کر بیٹھے ہیں بٹ کبھی بھی الرجی کی بات نہیں موقع دیجیے گا ایک بات کہنے کا نہیں شازیہ یہ میں آپ کی اس بات کو انڈورس کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں کیونکہ میں نے سانگھڑ دیکھا ہوا ہے اور بڑا تفصیل سے دیکھا ہوا ہے سانگھڑ چلی جائیں آپ نوشیرو فروز چلی جائیں آپ خیرپور کے اندر کے ایریاز میں چلی جائیں آپ حیدرآباد سے ٹنڈولیار کی طرف چلی جائیں میرپور خاص کی طرف چلی جائیں سندھ کا تو حال ہی بہت برا ہے پھر میں یہ والی بات تو میں آپ کی انڈورس کر رہا ہوں کہ سندھ کا تو بہت ہی برا حال ہے اس کا ذمہ دار کون ہے ایک غریب طبقہ ہے ایک ہیو نوٹس کی لڑائی ہے امیر غریب کا یہ طبقوں میں جو ہم بٹے ہوئے ہیں یہ طبقاتی تفریق ہے جو معاشروں میں ہوتی ہے لیکن اس کو صرف اس بنیاد پر چھیڑا جائے جو یہ طبقاتی تفریق کیسے ہے شازیہ مریض زیادہ ہے جمہوریت کا عمل اگر میں یہاں سے نوشیرو فروز جاؤں اور نہ بنی ہوئی ہو سڑک اور میں جیسے رحیم یار خان سے سندھ میں داخل ہوں تو سارے سڑک کا حال برا ہو تو یہ طبقاتی تفریق تو نہیں ہے سانگھڑ کی تمام سڑکیں دیکھ لیں 50 سال جو حکمران رہ کر گئے انہوں نے کیا سانگھڑ کے ساتھ پیپلز پارٹی کی بڑی حکومت رہی ہے پچھلے 7 سال میں کیا ہے سانگھڑ میں بتا دیں مجھے ذرا میں آپ کو بتاؤں نا 50 برسوں تک تو پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں رہی جو لوگ حکمران تھے اور حاکمیت میں حکمران اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ان کا طریقہ کار ہی حاکمیت کا ہے آج پیپلز پارٹی نے ان کو جواب دیا ہے آج عوام نے بتایا ہے کہ ان کو عوام کی سوچ چاہیے ان کو ایسے لوگ چاہیے جو عوام کا جذبہ اور درد اپنے دلوں میں رکھتے ہو اسی لیے آپ نے ان الیکشنز میں دیکھا کہ پیپلز پارٹی ابھری ہے سانگھڑ کے اندر ایز اے پارٹی جس پر لوگوں کو اعتماد ہے اور اب یہ ہماری ذمہ داری ہے اور ہم کام کر رہے ہیں میرا کہنے کا مطلب ہے کہ جو احساس محرومی سانگھڑ کی عوام کے میں تو ان کو سلام پیش کرتی ہوں انہوں نے جس طریقے سے برداشت کیا ہے دیکھیں یہ تکالیف لوگوں کو مختلف علاقوں میں ہو سکتی ہیں لیکن اس بنیاد پر کہ آپ کون سی زبان بولتے ہیں آپ اپنی تفریق اپنی ڈویژن کا اظہار کریں یہ قوموں کے لیے کبھی بھی فائدہ مند نہیں رہا ڈکٹیٹرز نے ہمارے اندر ڈویژنز کو درست ہے درست ہے فائدہ مند نہیں ہے ہمیں یہ نہیں کرنا نقطہ یہ ہے کہ اس نہج پر صورتحال کو جانے کیوں دیا جائے یا پھر اس پر پولیٹکس ہو رہی ہے میں وسیم اقصد صاحب کے سامنے بھی سوال رکھوں گا بٹ ڈاکٹر صاحب سر آپ نے دیکھا ہے سندھ کی مفاہمت رہی ہے ہاں جی آپ کی جو مفاہمت رہی ہے اس میں مگر میں مجھے ذرا ڈاکٹر صاحب کو شامل کرنے کا موقع دیجیے ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑا سر کلوز سے چیزیں آبزرو کی ہیں کراچی کے آپ ہیں سیاسی جماعت کا ایک حصہ ہیں آج عمران خان صاحب نے بھی کہہ دیا سندھ ون سندھ ٹو کی جو بات کر رہے ہیں وہ بڑا غلط کر رہے ہیں ایسی بات نہیں ہونی چاہیے گورننس یہ جو معاملہ ہے اس وقت اس کو اسی طریقے سے ٹال دیا جائے کہ الطاف حسین صاحب تقریر فرمائیں باقی ان کو اپوز کریں اور پھر آگے 6 مہینے بعد دوبارہ ایسی تقریر ہو اور پھر دوبارہ آپ سب اپوز کریں یہ کچھ بنیادی معاملات ہیں جن کو ایڈریس کرنا پڑے گا کراچی میں اور سندھ میں ظاہر ہے کراچی سندھی کا حصہ ہے کراچی اور سندھ نہ بولے پلیز سندھ بولے کراچی میں نے کہا میں نے اپنے آپ کو کریکٹ کر دیا ہے کراچی سندھی تھینک یو شاہ زیب تھینک یو اربن ٹھیک ہے
اصل میں شازیہ نے بالکل صحیح بات کی کہ ہمیشہ اربن اینڈ رورل سندھ کر کے بات کریں تو زیادہ وہ سینسٹیوٹیز کو اثر نہیں کرتی. میں آپ سے ایک بات یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے یہ تقریروں کے اندر اگر ایسی بات آ جائے جس سے منافرت کا خطرہ ہو, اور وسیم اختر صاحب نے بالکل صحیح بات کی کہ ان کو اندازہ ہوا کہ تقریر کی وجہ سے کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے یا تقریر کے اندر ایسے الفاظ تھے جس کی وجہ سے یہ معاملہ ہوا. تو میرے بزرگ ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ جب بہت ہی لمبی بات کرو گے تو اس بات کا امکان ہے کہ جذبات کے اندر کوئی ایسی بات بھی کہہ جاؤ جو شاید کہنی نہیں چاہیے تھی. تو میں تو اس کو اس پیرائے کے اندر دیکھتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ وسیم اختر صاحب جو بات کر رہے تھے وہ اچھی کر رہے تھے کہ ان کو جب احساس ہوا کہ یہ معاملات بگڑیں گے یا خراب ہوں گے تو انہوں نے پہل کی اور اس معاملے کو ٹھنڈا کیا. اصل میں یہ معاملہ شازیب ذرا دور تک جاتا ہے, اس وجہ سے دور تک جاتا ہے کہ دیکھیے یہ معاملہ اصل میں اردو اسپیکنگ اور سندھی اسپیکنگ لوگوں کا نہیں ہے, یہ ہے غریب عوام کا اور اشرافیہ کا. اچھا, اور یہی معاملہ مسلسل چل رہا ہے, اس میں ساری حکومتیں ایک سی رہی ہیں, کوئی فرق نہیں ہے. چاہے میں یہ کہوں کہ 5 سال پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم یہاں پر تھے, تو مثال کے طور پر کوٹا کے لیے کیا طے کیا انہوں نے, یعنی مثال کے طور پر یہ 40% اربن کا ہے اور 60% رورل کا ہے, تو اس کو جب ان کی محبتیں اچھی تھیں تو اب اس کو حل کیا جا سکتا تھا. دوسری بات میں آپ سے کہتا ہوں کہ اگر امپلائمنٹ کی بات ہے تو آپ یہ بتائیے کہ میرٹ پر کس نے اور کہاں امپلائمنٹ دیا ہے. میں یہ جانتا ہوں کہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی نے اپنے وفاداروں کی بھرتیاں کی ہیں جس کا میرٹ سے کوئی تعلق نہیں, اور یہ اگر یہ اس وقت کاؤنٹر کریں گے تو کر لیں, مگر یہ کہ یہ سب لوگ اس بات کو اسی انداز سے جانتے ہیں کہ پولیٹیشنز جاب جب دیتے ہیں تو وہ اپنے لوگوں کو دیتے ہیں, کوئی میرٹ نہیں ہے. اگر یہ میرٹ کی بات کر رہے ہوتے تو بہت ہی اچھی تھی. اگر یہ اس طرح سے یہ بات کر رہے ہوتے کہ جو پچھلے 15-20 سال کے اندر جو ہوا ہے اس کے اندر انہوں نے ایم کیو ایم نے فیوڈلزم کی بھی بات کی, ہم نے بھی کی, ہم نے انہی چیزوں پر اگر فوکس رکھیں تو زیادہ بہتر ہے. دیکھو جب ایتھنک لائنز کے اوپر بات کریں گے, آج آپ بنگلہ دیش اور مغربی پاکستان جس کو کہتے تھے, مشرقی اور مغربی پاکستان کے اندر دیکھ لیں, ایتھنسٹی کی بنیاد پر تلوار سے اس کو کاٹا گیا. کٹنے کے بعد اگر گورننس دیکھنی ہے آپ نے تو ویسے ہی کرپشن مشرقی پاکستان میں ویسے ہی یہاں ہے, یعنی ایتھنسٹی تو صاف ہو گئی, نہ وہاں ویسٹ پاکستانی رہا نہ یہاں بنگلہ دیشی رہا, مگر چور وہیں کے وہیں موجود رہے اور انہوں نے نظام کو کرپٹ کیا. تو میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ لارجر انٹرسٹ کا خیال جو ہے نا تقریر سے پہلے بھی ہو جاتا تو کم سے کم یہ منافرتیں بڑھتی نہیں. اور اس بات کا ایک اور چیز میں آپ سے کہوں کہ جو اہم نقطے آپ نے اٹھائے ہیں, میں ڈاکٹر صاحب ایک ذرا مجھے وسیم اختر صاحب یہ معاملہ جو ڈاکٹر صاحب جس طریقے سے کہہ رہے ہیں, لائک فار ایگزامپل پنجاب میں شازیب اگر ڈاکٹر الوی جن کا میں بہت احترام کرتی ہوں, اگر یہ 27 دسمبر کی شام 8:30 بجے کسی دیوار کی ڈیمولیشن اور ہتھیار اٹھا کے لانے کا ذکر نہ کرتے تو مجھے اس پر بھی بہت خوشی ہوتی. مطلب وہ بات بھی میں سمجھتی ہوں, مجھے جواب دینے دیجئے, قابل قبول نہیں, کسی قسم کا بھی بالکل صحیح کسی قسم کا بھی انتشار پھیلانا یا پیدا کرنا ہماری یہ تقریر سے پہلے میرا جواب جلدی جواب دیجیے. میں ایک لوجیکل کنکلوژن چاہتا ہوں اس گفتگو کا. آپ نے کچھ اچھے نقطے اٹھائے میرے بنیادی جو میرا ان کا میں کہہ دوں, یہ پیپلز پارٹی اگر یہ موقع دیں گے تو میں جواب پروموٹ کیا. ڈاکٹر صاحب ذرا جلدی جواب دیجیے گا, میں بریک پر جاؤں, میں چاہتا ہوں ذرا وسیم اختر صاحب کے سامنے کچھ اہم نقطے رکھوں جو آپ ہی نے اٹھائے. جتنی لمبی تقریر شازیہ نے کی اتنا ہی مجھے موقع دے دیے. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بار بار کم سے کم 50 اب تو سن لیں, 50 ٹیلی ویژن انٹرویوز ہیں جس کے اندر بار بار میں نے کہا کہ بلاول صاحب کی سیکیورٹی, آصف زرداری صاحب کی سیکیورٹی, ان کے گھر کی سیکیورٹی ہمیں عزیز ہے. بار بار ہم نے یہ کہا کہ صرف ہم راستہ کھلوانا چاہتے ہیں, بار بار کہا, 50 ٹیلی ویژن انٹرویوز موجود ہیں, مگر پیپلز پارٹی نے اس کو, میں نے پیپلز پارٹی کے لیڈر سے بھی بات کی ہے, کسی انٹرویو کے اندر میں نے بلاول صاحب کی سیکیورٹی, بلکہ میں نے تو یہاں تک کہا جب لوگوں نے کہا کہ جی طالبان آ جائیں گے اور انسیکیور ہو جائے گا, اور میں نے کہا کہ اس پارٹی کی شہادتیں اور کنٹریبیوشنز, لائف گیونگ کنٹریبیوشنز بے انتہا ہیں, میں کبھی بھی یہ گوارا نہیں کر سکتا کہ وہ سیکیورٹیز چیلنج ہوں, مگر انہوں نے اس کو ایکسٹریمسٹ رنگ دیتے رہے میرے کہنے کے باوجود. 50 ٹیلی ویژن انٹرویوز ہیں جس کے اندر میں نے یہ کہا ہے, اور آج بھی شازیہ آ کر یہ بات کہیں تو یہ وہی ایموشنلزم ہے جس کی وجہ سے یہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی لوگوں کو لڑواتے رہتے ہیں. نہیں,
आपने क्लियरली अच्छा तो मैंने उसके बाद 50 वजाहतें की शाजिया 50 वजाहतें की 50 वजाहतें की ट्रेन ब्रशेज लेकर आना 50 वजाहतें की ट्रेन ब्रशेज लेकर आना अच्छा एहतराम क्या एहतराम से इसका क्या ताल्लुक जब आप मेरी बात ही नहीं समझ रही मैंने 50 टेलीविजन इंटरव्यू दिए सर ये देखें और मैं फिर अपने बुनियादी नुक्ते पर मैंने आना है मैं एक ब्रेक नाज़रीन में प्रोग्राम में शामिल करूँ प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद नाज़रीन वसीम अख्तर साहब अगर तो पूरे मुल्क में बल्दियाती इंतखाबात भी हो गए होते और पाकिस्तान पूरे मुल्क में लोगों को कोई शिकायत ना होती फिर आप कहते कि जी उर्दू बोलने वालों के साथ बड़ी सर पूरे मुल्क में मामला यही है ये मामला उर्दू बोलने वाले सिंधी और सिंधी बोलने वाले सिंधी का है या इंतजामी मामला है जिसमें नून लीग अपने इख्तियारात नहीं देना चाहती प्रोविंशियल हुकूमत में होते हुए पीपल्स पार्टी अपने इख्तियारात नहीं देना चाहती ये वो मामला है या जिस ये लिसानी मामला है जिस पर अल्ताफ हुसैन साहब तकरीर फरमा देते हैं देखें शाहजेब पहले तो मैं डॉक्टर साहब ने जो बात की थी अल्ताफ भाई की स्पीच के हवाले से मैं खुदा ना खास्ता कोई जस्टिफिकेशन देने यहां नहीं आया हूं ना जवाब दे रहा हूं उस लहजे में अल्ताफ भाई ने बहुत ही फिक्र अंगेज तकरीर की थी आप उसको किसी और तरह समझें आपकी मर्जी मगर जो जिस कम्युनिटी के वो लीडर हैं हम जब महाजिर कौमी मूवमेंट में थे तब भी हमारी जमात से ये आवाज नहीं उठी थी कि सिंध के खुदा ना खास्ता डिवाइड कर दिया जाए आज तो हो ही नहीं सकती अल्ताफ भाई लीडर हैं वो मिसालें दे दे के समझाएंगे आप उन मिसालों को अगर अपने मतलब से कहीं और ले जाते हो तो बिस्मिल्लाह ले जाओ मगर मैं अल्ताफ भाई उनकी उनकी पार्टी जिस जद्दोजहद में लगी हुई है ये इख्तियारात का मामला है अल्ताफ भाई ने जो बात की 1 और 2 की उसमें समझाने वाली बात है कि अगर आप समझते हो आप हमें पसंद नहीं करते अब ये क्यों कहा जा रहा है कि हमें पसंद नहीं करते ऐसी चीजें नजर आ रही हैं हमें हमें सबसे बड़ी मिसाल मिलती है जो कोर्ट का फैसला आया है डीलिमिटेशन पे उसमें क्या क्या किया जा रहा था वो सब पूरे पाकिस्तान के सामने है ज्यादतियां हो रही थी एक कम्युनिटी के साथ तो ये मिसालें सामने रखते हुए अल्ताफ भाई ने कहा कि अगर ये पसंद नहीं है हमें आप पसंद नहीं करते तो भाई हमें हमारा हिस्सा अलग कर दो हम अलग बैठ जाएंगे वो तो आपको एडवाइस कर रहे हैं कि अगर आप हमें नहीं पसंद करते दूसरा अगर मैं इसमें वसीम अख्तर साहब नंबर 1 और नंबर 2 कर लो वसीम अख्तर साहब ये मामला अहम है अगर मुझे मगर सुने शाहजेब सवाल करने का अब मेरा जवाब पूरा ले लेना मेरा जवाब पूरा ले ले इसका सोल्यूशन क्या है सारे ऑप्शन दिए अल्ताफ भाई ने खुदा ना खास्ता हमारे जहन में ऐसी कोई चीज नहीं है कि सिंध के दो टुकड़े हो जाए खुदा ना खास्ता हम तो सामने खड़े होंगे उसके अल्ताफ भाई ने जो तीसरा ऑप्शन दिया है कि जहां रिजोल्व हो सकता है कि हम मेज पे बैठे सेंसस करा लें कि कौन कितना है इस सिंध की पॉपुलेशन क्या है उसके बाद हम फैसला कर सकते हैं कि जो वसाइल हैं उसका सही इस्तेमाल हो उसकी डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो गलत नहीं होनी चाहिए हमारी नजर में गलत हो रही है आप साबित करें आपके कोर्ट में बॉल है आप साबित करें कि डिस्ट्रीब्यूशन सही हो रही है इतनी सी बात है अच्छा मैं अगर आप मैं ये वाला सवाल लेके जाऊंगा शाहजी के मुझे सिर्फ एक बात बताइए मिल जाएगी नहीं सर मुझे फिर एक मौका देखिए ना अब ये वाला एक मुझे बात बताइए सेंसस आप बार बार कह रहे हैं तो आपको क्या लगता है कि क्या कोई जो तनासुब है वो बदल गया है सिंध के अंदर सिंधी स्पीकिंग सिंधी में और दूसरी जबान बोलने वाले सिंधियों में पहली बात दूसरी बात सर अब आपने कहा ना कि जो हाईकोर्ट का फैसला है तो डिलिमिटेशन तो पंजाब में भी की गई थी पंजाब की डिलिमिटेशन भी जो है वो कलदम करार दी गई है जो पंजाब में हल्का बंदियां की गई थी तो इससे ये माना जाए कि पीपल्स पार्टी ने इस हिसाब से हल्का बंदियां की थी कि पीपल्स पार्टी जीते और नून लीग ने इस हिसाब से हल्का बंदियां की थी कि नून लीग जीते इसको इस तरीके से देखा जाए इंतजामी तौर पर या इस तरीके से देखा जाए कि पीपल्स पार्टी ने इस तरीके से हल्का बंदियां की थी कि उर्दू स्पीकिंग के साथ ज्यादा हो जाए सर दो अलग एंगल है ना कौन सा एंगल दुरुस्त होगा इसमें देखें ये शहरी आबादी की बात कर रहा हूं मैं अल्ताफ भाई ने जब ऑप्शंस दिए थे सिंध 1 और सिंध 2 का तो सिंध 2 में सिर्फ उर्दू बोलने वाले नहीं थे सिंध 2 में हमारे साथ पंजाबी पठान बलोच सराइकी सब मौजूद थे इवन सिंधी मौजूद थे बलोच मौजूद थे शहरी आबादियों में ये लोग रहते हैं ये तफरीक हमें नजर आ रही है हमारे जो सूबे के वसाइल हैं वो सही तरह डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रहे ये हमारी एक सोच है हमारे पास मिसालें हैं कोटा सिस्टम आपके सामने है मैं पंजाब की बात नहीं करूंगा मैं तो अपने सिंध का केस लड़ रहा हूं तो अगर इन चीजों को एड्रेस किया जाए शाहजेब टेबल पे बैठ के हम सब पढ़े लिखे लोग हैं हमें कोई ज्यादा नहीं चाहिए जो हमारे अगर सेंसस की बात करते हो तो मेरी सोच ये है आप
صحیح سینسس کرا لو, شہری آبادی جو ہے وہ دیہی آبادی سے زیادہ ہے, میری یہ سوچ ہے, می بی آئی ایم رونگ, تو اس کو کلیئر تو کریں نا. شاہد مری صاحبہ, آج 65 سال ہو گئے ہم یہاں پہ, معاملہ انتظامی آ گیا چلے آ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, تو اب جو سندھ کا بڑا بھائی ہے اس کو چاہیے ہماری یہ سوچ ختم کرے. مجھے ذرا موقع دیجئے شازیہ. اب دیکھیں یہاں پر معاملہ بالکل انتظامی آ گیا, شہری آبادی اور دیہی آبادی کا, اور اب یہ سوال لسانی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں شہری آبادی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, اور شہری آبادی میں صرف اردو بولنے والے لوگ نہیں رہتے کراچی میں. جی بالکل ٹھیک, کراچی میں سندھی بولنے والے بھی ہیں, بلوچی بولنے والے بھی ہیں, پٹھان بھی ہیں, سب رہتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ڈسٹریبیوشن کا جو معاملہ ہے آپ سینسس نہیں کراتے, کچھ ثبوت ایسے دیجیے جس سے لگے کہ آپ شہری آبادی کے ساتھ زیادتی نہیں کر رہے. شازیب, دو پہلو ہیں اس بات کے. سب سے پہلے تو میں یہ کلیئر کر دوں کہ اردو بولنے والا سندھی صرف متحدہ قومی موومنٹ میں نہیں ہے, پاکستان پیپلز پارٹی میں ایک بہت بڑی اکثریت ہے اردو بولنے والے سندھیوں کی. جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے دوسری جو بات آپ نے کی ہے شہری اور دیہی کا جو ایک بات ہے, دیکھیں آپ صرف شہر کراچی کو لے لیں, اور اس وقت آپ یہ چھوڑ دیں کہ کون سندھی ہے بولنے کے اعتبار سے, کون بلوچی بول رہا ہے, کون پنجابی, کون پشتون ہے, کون اردو بول رہا ہے جو کہ ہماری قومی زبان ہے ایز پر دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, تو وہ تو زبان میری بھی ہے. یہ چھوڑ دیں فی الحال, آپ مجھے یہ بتائیں کہ کراچی شہر کے اندر کیا امبیلنس نہیں ہے, کیا کراچی شہر میں کچی آبادیاں نہیں ہیں, کیا ان کچی آبادیوں کے بے شمار مسائل نہیں ہیں. ان برسوں میں جب لوکل گورنمنٹ سسٹم جنرل مشرف کے تحت چل رہا تھا, کون سی پرائیورٹیز کو سامنے رکھا گیا؟ پل بنائے, سڑکیں بنائیں, جن علاقوں میں بنائی وہ علاقے تھے جہاں لوگوں کے پاس گاڑیاں تھیں اور وہ گاڑیاں یوز کر رہے تھے, لیکن جن کچی آبادیوں میں ڈیولپمنٹ ہونی تھی وہ نہیں ہوئی. لیاری تک میں وہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی, لیاری تک کو ایکسکلوڈ کیا گیا. 23 کروڑ کا ایک فوارہ مجھے آج بھی یاد ہے کلفٹن میں, بیچ سمندر میں لگا, اور ہم شور کرتے رہے یہ کروڑوں کا فوارہ یہاں کیوں لگا ہے, جبکہ آپ کے کچی آبادی اور آپ کے وہ علاقے کراچی شہر میں اس وقت آپ کی نظر کے منتظر ہے جس کے تحت وہاں ڈیولپمنٹ ہو سکے. دیکھیں بہت بڑا امبیلنس کراچی شہر میں بھی ڈیولپمنٹ کا دیکھا گیا, لیکن احتجاج کے فورمز اویلیبل تھے, ہم نے احتجاج کیا, کسی قومیت کی بنیاد پہ نہیں کیا, ہم نے سندھ کی بنیاد پہ کیا, اپنے فنڈامنٹل رائٹس کی بنیاد پر کیا. آج بھی جہاں احساس محرومی ہے وہاں پر احتجاج ایک جمہوری حق ہے, لیکن یہ کہہ دینا کہ اردو بولنے والے جو سندھی ہیں ان کا تعلق صرف متحدہ قومی موومنٹ سے ہے, میں اس سے اگری نہیں کرتی. مرسو سندھ نہ ڈیسو, ہوش محمد شیدی جو کہ ایک فریڈم فائٹر تھا جو انگریزوں کے خلاف لڑا سندھ کی پروٹیکشن کے لیے, اس دھرتی کی پروٹیکشن کے لیے, یہ اس کے سینٹیمنٹس ہیں. آج سندھ کے میں بسنے والا چاہے وہ پنجابی ہو, بلوچ ہو, وہ بھی یہ کہہ رہا ہے کیونکہ سندھ فورس کے خلاف جنگ تھی. وہ والا ڈائیلاگ آج بلاول ٹویٹ کرتے ہیں جب انتظام وہ کرتے ہیں اور ایٹریبیوٹ کرتے ہیں, ایٹریبیوٹ وہ والا ڈائیلاگ آج بلاول اپنے ٹویٹ پہ کوٹ کر رہے ہیں, وہ ایٹریبیوٹ کرتے ہیں اسی فریڈم فائٹر کو. اور آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ ان کے جو سیکنڈ ان کمانڈ تھے وہ ایک مری تھے, فریڈم فائٹر کو ایٹریبیوٹ کر رہے ہیں, بٹ فریڈم فائٹر کا کانٹیکس الگ تھا نا, وہ کسی اور کسی آکیوپائی فورس کے خلاف تھا. یہاں وہ ایک جب آپ یہ کہیں کہ صوبہ توڑنے کی بات کریں, جب آپ ملک توڑنے کی بات کریں, تو یہ جذبات تو آگے آتے ہیں نا, یہ سامنے آتے ہیں. ان جن سو کالڈ نیشنلسٹ کی ہم بات کرتے ہیں اور جن کی کوئی سٹرگل کے ذریعے آپ کا کالا باغ یا این ایف سی جیسے فیصلے سامنے نہیں آئے, یہ آئے تو پیپلز پارٹی کی لبرل سوچ کی وجہ سے ہی سامنے آئے کہ آپ کا این ایف سی بھی ڈیسائیڈ ہوا پچھلے 5 برسوں میں, کالا باغ بھی نہیں, کوئی نام نہیں لے سکا پچھلے 5 برسوں میں, آج پھر نواز لیگ نے وہ سیاست شروع کر دی ہے. تو دیکھیں یو نو وہی ایکسٹریم سیاست ہے نا, جب آپ کے پاس عمران خان صاحب نے بھی نام لیا, یو آر اوپننگ اپ دیٹ ایشو پی ٹی آئی کی طرف سے بھی ذکر ہے. عمران خان صاحب کو تو ایشو کا پتہ ہی نہیں ہے. مجھے ڈاکٹر صاحب کو موقع دینا ہے ذرا, میں ایک بریک پروگرام شروع کرتا ہوں. ہی نیڈز ٹو فرسٹ ایجوکیٹ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین. ڈاکٹر صاحب, اب ایک تو معاملہ ہو گیا شہری اور دیہی علاقوں کا, پھر شازیہ مری صاحبہ کہتی ہیں ود ان شہری علاقے بھی کچی آبادیوں کا حال برا رہا, دوسرے ایریاز ڈیولپ ہوتے رہے, اس کا حل کیا پھر یہ تھا جس طریقے سے ڈیلیمیٹیشن اور حلقہ بندیاں کر دی گئی 8-8 ہزار 10-10 ہزار پر, اور 40-40 50-50 ہزار کو برابر کر دیا گیا, کراچی کا حل کیا ہے بنیادی طور پر کہ آئندہ لسانی بنیادوں پر نعرے نہ لگ رہے ہو؟
جی میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ نمبر ایک متحدہ قومی موومنٹ پچھلے 13-14 سال سے حکومت میں رہی ہے مشرف صاحب کے ساتھ بھی اور پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی. اچھا وسائل کے اعتبار سے ناانصافی ہر اعتبار سے ہوتی رہی ہے مگر پچھلے 8 مہینوں میں اگر کوئی بہت بڑی وسائل کے تناسب سے کوئی بہت بڑی تبدیلی آئی ہے جو ایم کیو ایم ایک ایکسٹریم سٹانس لے رہی ہے تو میں اس کو پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں تو کہہ رہا ہوں کہ وسائل غیر مناسب انداز سے دیے جاتے ہیں مگر میرے ہاں تصور یہ ہے کہ اشرافیہ الگ ہے اور غریب عوام ایک طرف ہے. سارے ڈیولپمنٹ جیسے شازیہ نے کہا کہ سڑکیں بنتی ہیں اور جناب وہ فوارہ بنتا ہے یہ سب اشرافیہ کے اعتبار سے بنتا ہے, پرائیورٹیز وہی ہیں. تو میں تو ایتھنی کے اعتبار سے بات ہی نہیں کر رہا ہوں, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ حکومت میں 13 سال سے تھے ان کو کیا چیز نظر آئی وسائل کے اعتبار سے 8 مہینے میں جو انہوں نے کہا کہ یہ کرنا ہے. دوسری بات میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو بات کہہ دی گئی مثال کے طور پر الطاف حسین صاحب نے جو بات کہی تو اس دن سارا سوشل میڈیا اور سارے اخبار اور سارے بیانات جو تھے وہ اسی بات کو کہہ رہے تھے کہ سندھ میں الگ صوبہ بنایا جائے یا پھر جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا, اس طرح کی گفتگو تھی. دوسرے دن میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا قدم اٹھایا, پہلے دن تو الطاف پلیجو کو پوچھ رہے تھے کہ کون ہے کہاں رہتے ہیں ہے نا, دوسرے دن کوئی ایک بیک فٹ پر گئے اچھا کیا کیونکہ احساس ہو گیا ایاز پلیجو ہے نا, تو اچھا کیا کہ انہوں نے ان کو احساس ہوا کہ دیکھو یا تو بات غلط تھی یا غلط فہمی پیدا ہوئی, دو ہی باتیں ہو سکتی ہے نا, تو ان کو احساس ہوا کہ نہیں اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا اور انہوں نے کیا. تیسری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حلقہ بندیوں کے اعتبار سے دیکھیے پیپلز پارٹی نے مشرف صاحب کے ہوتے ہوئے انہوں نے اپنی مرضی سے بنا لی تھی ایم کیو ایم نے, پیپلز پارٹی آئی جب یہ دونوں مل کر چلے تو معاملہ چلا, پھر اب پیپلز پارٹی اپنی مرضی سے بنانا چاہتی ہے. تو یہ ناانصافی جب حلقہ بندیوں میں ہوگی تو اس کے خلاف آواز ہم سب مل کر اٹھائیں گے. اور آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ شازیہ نے یہ بات کہی, آخری بات میری سن لے, مجھے آپ نے بیچ میں نہیں دیا, میں آخری بات سن لیے. شازیہ نے یہ کہا کہ جی وائلنس کے اعتبار سے جو ہم نے بلاول ہاؤس کے آگے سڑک کو ہم کلیئر کر رہے تھے, ایکسپریس نیوز آپ اپنی نیوز ایجنسی پر تو بھروسہ کرتے نا شازیب, اس میں دیکھ لیے کہ کون لوگ آئے سندھ گورنمنٹ کی گاڑیوں میں آئے, لاٹھیوں سے ہماری پٹائی کی اور پولیس نے پٹائی کروائی. تو پیپلز پارٹی پاپولر تو نہیں ہوگی ایسے اقدامات کر کے, پاپولر تو نہیں ہوگی, یہ تو موجود ہے, یہ ویڈیوز میں موجود ہے, یہ کہنے کی بات نہیں ہے نا, یہ کہنے کی بات نہیں. اور بلاول چورنگی سے دو میل دور ہے, بلاول چورنگی سے دو میل دور ہے نا. صاحب یہ جواب دینا صاحب کے لیے آپ نے اچھے سوالات رکھے ہیں. میں وسیم اختر صاحب یہ بنیادی نقطہ وسیم اختر صاحب کے وہ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں, میں خود بھی سمجھتا ہوں کہ ڈسٹریبیوشن میں ایشوز موجود ہیں, ناانصافی ہے, مگر ایسی کیا ناانصافی ہوئی ہے جو آپ کو 8 مہینے میں نظر آئی اور پہلے نہیں تھی؟ دیکھیں جس کو ڈکٹیٹر کہتے ہیں سب, اس کے زمانے میں ڈاکٹر صاحب بھی ایکسپٹ کریں گے, شازیہ بھی ایکسپٹ کرے گی کہ اس کے زمانے میں کراچی میں ڈیولپمنٹ ہوئی, میں نہیں کروں گی, حیدرآباد میں ڈیولپمنٹ ہوئی. ڈاکٹر صاحب کر سکتے ہیں ریفرنڈم, آپ نہ کرو مگر میں نہیں کر سکتی, دنیا دیکھ رہی ہے, امبیلنس تو اسی وقت تو اس نے فنڈز دیے ہیں کراچی شہر کو, حیدرآباد شہر کو فنڈز دیے ہیں اس نے. آپ 65 سال میں حیدرآباد کراچی کو چھوڑ کے جو باقی اضلاع ہیں اس میں ڈیولپمنٹ زیرو ہے 65 سال, اور ہمیشہ سی ایم پیپلز پارٹی سے تھا, سارے منسٹر پیپلز پارٹی سے ہوتے تھے. تو اس میں میری غلطی تھوڑی ہے, اگر مجھے فنڈز ملیں گے تو میں اپنے کانسٹیٹوئنسیز میں ڈیولپمنٹ کراؤں گا. آپ اپنے کانسٹیٹوئنسیز میں ڈیولپمنٹ کرائیں, آپ کو کس نے روکا ہے؟ تو میرا تو کوئسچن یہ ہے کہ جو فنڈز ہیں اس کی ڈسٹریبیوشن صحیح نہیں ہو رہی ہے. لیاری میں مصطفیٰ کمال نے پانی بھجوایا, پانی کی لائنیں ڈلوائیں, بھٹ شاہ بابا آئیلینڈ میں پانی پہنچوایا گیا, ساری ڈیولپمنٹ کس نے کی تھی؟ لیاری میں تو نہیں ہوئی, بالکل ہوئی ہے 100%. اب آپ کو پتا ہونا تو میں کیا کروں؟ نہیں نہیں مجھے نہیں پتا ہے آپ کو, مجھے پتا ہے لیاری میں. اب یہ کہہ کے نکل جانا کہ ہم کوئی خدا نہ خواستہ زیادتی کر رہے ہیں یا کوئی غلط بات کر دی, ہماری نظر میں ہم صحیح کہہ رہے ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں ہم غلط کہہ رہے ہیں تو ٹیبل ہے, میز پہ آ جائیں, میز پہ طے کر لیتے ہیں بیٹھ کے. ہاں یہ عددی اعتبار سے اگر آپ اسمبلی کے اندر زیادہ ہو اور اپنی مرضی کے قانون سازی کر جاؤ, دیٹ از رانگ. یہ بنگلہ دیش میں بھی ہوا تھا, بنگالی عددی اعتبار میں زیادہ تھا, آپ نے جان چھڑا لی اس سے.
تو خدا کا واسطہ ہے, مثالیں موجود ہیں, سبق حاصل کریں. میں کچھ کہہ دوں شاہد, سبق حاصل کریں. اور ہمارا اپنا صوبہ ہے, فنڈ ہمارے ہیں, ہم ان کا صحیح استعمال کریں. آپ دونوں کوئی ہے کہ دیکھیں, میں تو صرف اتنا کہوں گی اس پر بات کریں تاکہ ظاہر ہے بڑا خوبصورت صوبہ ہے, بالکل کرنی چاہیے, مل کر بات کرنی چاہیے. بلکہ عارف علوی صاحب کو بھی شامل کرنا چاہیے, کراچی سے انہوں نے بھی ووٹ لیے, وہ بھی شامل ہونے چاہیے. لیکن جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے میجورٹی ہونے کا, دیکھیں بات یہ ہے کہ جب جنرل مشرف کا دور تھا تو جس طریقے کے ڈی لمیٹیشن کی تھی تو پھر میں بھی اس پہ اعتراض کروں, لیکن میرا اعتراض اپنی جگہ ایک لمٹ کے اندر ہوگا, ایک پیرامیٹرز ہوں گے. میرا اعتراض خدا نخواستہ نہ سندھ کو تھریٹن کرے گا, نہ ملک کی سالمیت کو تھریٹن کرے گا. اعتراض کے مختلف طریقے ہوتے ہیں, پولیٹیکل مائنڈ سیٹ ہمیں یہ الاؤ نہیں کرتا کہ ہم اس طرح کی بات کریں. اور میں سمجھتی ہوں کہ بار بار ملک کے اوپر ہمیں نہیں جانا چاہیے, یہ ایشوز ہیں. میں نہیں چاہ رہا کہ اس سوال کا جواب نہ آئے ہو سکتے ہیں کہ وسیم اختر صاحب, یہ جو سینسس کے معاملے ہیں, شہری آبادی زیادہ ہے یا پھر دیہی آبادی زیادہ ہے, یہ پچھلے چھ مہینے میں نہیں ہوا. ڈاکٹر صاحب کا کوئسچن وہی ہے کہ چھ مہینے میں ایسا کیا ہو گیا کہ آپ کو ناانصافی اور ڈسٹریبیوشن اور آبادی شہری زیادہ یا دیہی زیادہ, کہ اچانک آپ کو یہ بہت زیادہ احساس ہو رہا ہے اس بات کا, کیا ہوا ایسا؟ دیکھیں لوکل گورنمنٹ کے جو الیکشن ہونے جا رہے تھے اس میں جو اس سے پہلے جو کاروائیاں کی گئی ہیں ڈی لیمیٹیشنز کی, وہ سب کے سامنے ہیں. یہ خود خلاف ہیں اس کے, علوی صاحب خود اگینسٹ.